حیدرآباد سے کراچی آنے والی بس میں آگ لگ گئی، موٹر وے پولیس اور فائر بریگیڈ موقع پر پہنچ گئی ہے، آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ ٹول پلازہ سے 35 کلومیٹر دور حیدرآباد سے کراچی آنے والی بس میں آگ لگ گئی ہے، موٹر وے پولیس اور فائر بریگیڈ موقع پر پہنچ گئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی ہے۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ اب تک عارف حبیب سے، عارف اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ مسافر بس ہے جو حیدرآباد سے کراچی کے قریب آ رہی تھی، ٹول پلازے کے قریب مسئلہ آگ لگنے کا واقعہ ہوا، اطلاع ملنے پر فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی نے آگ بجھانے کے عمل میں حصہ لیا۔ اے سی وائرنگ میں بجلی کی شارٹ سرکٹ کے باعث اس میں آگ لگی تھی۔ ڈسٹرکٹ پولیس سمیت موٹر وے پولیس بھی نے مسافروں کو ریسکیو کیا ہے اور اس واقعے میں کوئی کسی قسم کا کوئی جان نقصان نہیں ہوا۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے عارف۔